رضا، سچویشن جو ہے نا، یہ دونوں کیمپس کے لیے بڑی عجیب و غریب ہے. اس لیے کہ اگر فرض کیا ان کے پاس نمبرز ہوتے تو ان کو یہ سارا جو ہے پروسیس اس سے گزرنے کی ضرورت نہ پڑتی. یعنی کہ کورٹ میں جانے کی ضرورت اور کورٹ سے اجازت لینے کی ضرورت. اور کورٹ کے اندر جو آج آبزرویشنز ہوئی ہیں بعض ججز نے اس طرح کہا کہ مطلب بھائی آپ کے پاس اب 24 گھنٹے ہیں اور آپ 186 ووٹ دکھا دیں اور آپ رہیں چیف منسٹر. اب وہ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس نمبر ہیں، بھائی ان کے پاس نمبر ہیں تو دکھائیں. ان کے جیسے آپ نے خود بھی اشارہ کیا کہ علی ظفر جو ان کے وکیل تھے، ان کی تو وہ تو دلائل دینے کے موڈ میں تھے. وہ وکیل ہیں تو وہ ووٹ کے موڈ میں نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ پر ڈے کے طور پر ان کو رکھا ہوا ہو، ٹھیک ہے نا، جتنے دن وہ دلائل دیں گے اتنے دن ان کی فیس جو ہے وہ بنے گی. لیکن دوسری طرف جو لوگ ہیں ان کو بھی پریشانی یہ ہے کہ اگر فرض کیا ان کے اوپر آ پڑا یہ ساری چیز، تو وہ یہ سارا کچھ کس طرح شو کریں گے. اور اگر فرض کیا جو نمبرز ہیں وہ ایک دوسرے کے اتنے قریب ہیں، تو کیا جو بڑا ایشو ہے رضا وہ یہ ہے کہ کیا یہ سب سے بڑا صوبہ جو ہے آدھا پاکستان یہ گورن ہوگا یا یہی ڈرامہ چلے گا؟ یعنی کہ کل کو اگر فرض کیا یہ لوگ موو کر جاتے ہیں، میرے لیے یہ چیز بہت چھوٹی چیز ہے فرینکلی. ہو سکتا ہے باقی لوگ جو ہیں اسے اگری نہ کریں کہ کون لوگ جو ہیں وہ حکومت میں ہیں. اس وقت مجھے لگتا ہے کوئی بھی حکومت نہیں چل رہی وہاں پہ، اس وجہ سے کہ دیکھا نا لوگوں کے مسائل ہیں. جس طرح اب لوگ شور ڈال رہے تھے سوشل میڈیا پہ، آپ نے دیکھا کہ سب لوگ سمجھتے ہیں کہ شہباز شریف نے سارا آٹا گھر کے اندر جو ہے وہ ہولڈنگ کر کے رکھی ہوئی ہے. بھائی یہ ایشو جو ہیں یہ صوبوں کے ایشوز ہیں، ٹھیک ہے نا. تو اگر فرض کیا پاسکو کے گوداموں کے اندر جو ہے 3 صوبوں کے اندر گندم پڑی ہوئی ہے اور وہ 4-5 مہینے کی پڑی ہوئی ہے، اور اس کے اندر آپ نے یہ بھی کہہ دیا کہ رشیا سے بھی آ گئی ہے تقریباً جو 7 لاکھ آنے تھے اس میں 3 لاکھ ٹن آ گئے اور باقی 4 لاکھ ٹن جو ہے وہ گوادر میں اتریں گے، تو جو ایشوز لوگوں کے ہیں وہ سارے کے سارے کلاؤڈ ہیں اس وقت ہوئے ہوئے یہ ساری بدماشی کی وجہ سے کہ کون جو ہے نا وہ اس وقت بنائے گا. اور اگر فرض کیا ہم کہتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے کل کو پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے اور جو ان کے ساتھ لوگ آئے ہیں ان کے ساتھ مل کے حکومت بنا لے، تو کیا وہ حکومت چلا لیں گے؟ کیونکہ دیکھے نا تو پریشانی ہے شہباز شریف صاحب کو اور پی ایم ایل این کو وہ یہ ہے کہ صرف یہ ایک ایسا ایشو تھا فلڈ کے بعد جس کے اندر فیڈریشن جو ہے اس کو کچھ دکھانے کی ضرورت تھی کہ وہ پاکستان کے طور پہ، پاکستان کی حکومت کے طور پہ جنیوا گئے ہوئے تھے، چاہے وہ جھولی پھیلا بھی گئے ہوئے تھے تو وہاں سے وہ جو پیسے لے کے آئے ہیں، یہ پیسے کی امید لے کے آئے ہیں. اس کے اوپر آپ نے دیکھا کہ اتنی بڑی آج پریس کانفرنس ہوئی تھی. مجھے تو آج تک اس طرح کی کانفرنسز کی سمجھ بھی نہیں آتی کہ آپ نے سارے ایلائز کو کیوں بڑھانا ہے. مطلب اتنی ویک گورنمنٹس ہیں یہ، اور اس صورت میں آپ یہ کہہ رہے ہیں، مطلب جو شرم کا مقام ہے میرے لیے کم از کم کہ پاکستان جو ہے، اگر ہم جب اپنی چھاتی پیٹتے ہیں کہ پاکستان عالم اسلام کا واحد نیوکلیئر ملک ہے کیپیبل، یہ واحد ملک ہے جو جھولی اٹھا کے اور 4-5 ملکوں کے پاس پیسے مانگنے کے لیے پھر رہا ہے، ٹھیک ہے نا. یہ حال رضا کسی بھی اسلامی ملک کا نہیں ہے، چھوڑیں باقی تو چھوڑ دیں. نیوکلیئر ریاست، نیوکلیئر ریاست آپ سوچیں، یہ بیسیکلی اپنی جو ہے نا پولیٹیکل ایکیومن اور جو برنکمن شپ ہے اس کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے اندر. بالکل بالکل، بہت عمدہ بات کہی آپ نے سولنگی صاحب. چودھری پرویز الہی صاحب کا کیا مستقبل ہے، ذرا آپ بتائیے کہ آپ نے کیا ابھی تک سنا ہے، آپ کی اطلاعات کیا ہیں؟ جی لگتا یہ ہے کہ آج پی ٹی آئی اور پرویز الہی پنجاب اسمبلی پر ایک کوئی چھاپا مار کارروائی جو ہے وہ کرنا چاہتے ہیں، اور اس چھاپا مار کارروائی میں جیسے ایک ڈرامہ ہوتا ہے، انہوں نے کسی نے کھڑے ہو کر اعلان کرنا ہے 187 ہو گئے، 187 ہو گئے، بولو بولو 187 ہو گئے، اچھا اچھا جی چلو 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 چلو. اس طرح کی کوئی کاروائی جو ہے، جیسے قومی اسمبلی میں وہ ایک پرچہ نکال کے فواد چودھری نے کہا تھا کہ ابھی ابھی مجھے پتا چلا ہے کہ Article 5 کے تحت جو ہے وہ آئین یہ کہتا ہے کہ یہ جو سازش کے تحت جو تحریک عدم اعتماد ہے وہ غیر آئینی ہے، اس لیے جو ہے وہ ہم اس کو مسترد کرتے ہیں. اور جیسے انہوں نے مسترد کیا، ادھر سے انہوں نے تیار کر کے رکھا ہوا تھا اسمبلی کی تحلیل کرنے کا حکم نامہ عمران خان نے، اور چٹ منگنی پٹ بیاہ کے نسخے پہ عارف علوی صاحب انہوں نے اپنے جو خوبصورت دانت ہیں وہ نکالے اور اس کو منظور کر لیا.
तो इस तरह की कोई कार्रवाई मुझे लगता है कि करने जा रहे हैं, लेकिन परवेज इलाही को इसमें क्या मिलेगा ये मुझे नहीं मालूम। तो वो जब तक ये मुकम्मल नहीं होता, देयर इज मेनी अ स्लिप बिटवीन द लिप एंड द कप, जी मुझे तो वही लगता है। बिल्कुल, स्लिप तो है, अभी तक मामलात वाजे नहीं हुए, बट लेट्स सी। इस वक्त जो है पंजाब असेंबली में दोनों साइड्स कोशिश कर रही है, नंबर दोनों के पास नहीं, अजीब और गरीब मामला बना हुआ है। और बीच में जी उनको है कि इस टूटी फूटी इकोनॉमी में शायद उनके पास ये लास्ट चांस है मजीद कुछ पैसे बनाने का, अगर बैक डोर में पैसे चलते हैं। मैं किसी पे कोई इल्जाम नहीं लगा रहा, ठीक है ना, जिस तरह ये पार्टियां आपस में लगाती रहती हैं, लेकिन जिस तरह आपने भी कहा कि रजा नंबर्स दोनों के पास पूरे नहीं है, तो इसका मतलब है कि वो जो 20-25 लोग हैं वो कहाँ पे है, ठीक है ना, और वो किस तरह आप हाउस के अंदर लेके आएंगे। आप बेशक लगा लें, जिस तरह अभी जो है नारा लगाया हमारे दोस्त ने कि इस तरह का नारा लगेगा और वो कहेंगे जी बंदे पूरे हो गए हैं, लेकिन इस तरह होना नहीं है। बंदे आपको जो है वो दिखाने पड़ेंगे कि ऑलरेडी एक साइड के पास 187, हमारे पास जो इतलात हैं वो ये हैं कि बंदे जो हैं, अब अपोजिशन के बंदे जो हैं वो अपने दिखा के तो नहीं कर सकते ना। बिल्कुल बिल्कुल नहीं कर सकते, मगर पीटीआई का जो दावा है कि 187 उनके पास पूरे हैं, जैसे कि सोलंकी साहब अभी कह रहे थे, जबकि पीएमएलएन और पीडीएम जो है वो कहते हैं 171। आप बताएं गौरी साहब के आप आपके पास क्या इतलात है कि नंबर है उनके पास वाकई में पीटीआई के पास? वो इनसे आप जरूर पूछे, वो जरूर पूछे, लेकिन गौरी साहब ये मुझे बताए कि अगर 10 बंदे आपके पास सबूत है कि वो मुल्क से बाहर हैं, शहर से बाहर हैं, पार्लियामेंट असेंबली इजलास से बाहर हैं, तो उनको कैसे गिन लिया जाएगा? मतलब कोई जैसे वो रहूनियात वाली जो यूनिवर्सिटी बना रहे थे, तो किसी रहूनियात के तरीके से उनकी गिनती होगी, उसको मौकिल गिनेंगे, उसको कौन गिनेगा? ये मुझे सही है, यही बड़ा पॉइंट है, इसलिए कि जो इतलात हैं जो हमारे रिपोर्टर्स भी दे रहे थे कि बाज़ लोग जो हैं वो तो शायद मुल्क के अंदर ही नहीं, वो छुट्टियों पे बाहर निकले हुए थे, उनका ख्याल नहीं था कि ये मामला जो हैं इतनी तेजी से ये टर्न लेंगे कि सिचुएशन इतना प्रेशर इतना बढ़ जाएगा। और मेरा ख्याल है कि आपको याद होगा कि आप देखें ना, दोनों चौधरी जो हैं, एक तो रिंग के अंदर है और दूसरे चौधरी साहब रिंग के बाहर बैठे हुए हैं। जो रिंग साइड के बाहर बैठे हैं जिस वक्त बाकी दोस्तों को बताते हैं कि ये असेंबली नहीं टूटेगी, ठीक है ना, तो इसका मतलब है कि वो अभी भी उस प्रेशर को किसी ना किसी तरह बर्दाश्त करने की कोशिश कर रहे हैं जो इमरान खान साहब उनके ऊपर लेके बैठे हैं ना इतने दिनों से लाहौर के अंदर, और उन्होंने अपनी ईगो का मसला बनाया हुआ, क्योंकि बाकी तो सारे इश्यूज के ऊपर, हर एक इशू पे इमरान खान को इस वक्त शिकस्त का सामना है, तो उसके अंदर वो ये वाहिद चीज है, क्योंकि इसमें भी वो बड़े बोल बोल चुके थे कि अगर ये नहीं करना चाहते तो फिर हम करेंगे, ठीक है ना, और हम ये तोड़ेंगे असेंबली। आई पर्सनली थिंक कि अगर फर्ज किया वो ये कामयाब नहीं होते इसके अंदर, तो उसके बाद इमरान खान जो है उनका जो ताल्लुक है यानी सियासी ताल्लुक वो चौधरी के साथ क्या रहेगा, यानी अब तो चौधरी तो नहीं कहना चाहिए, मतलब चौधरी परवेज इलाही के साथ क्या रहेगा और काफ के साथ क्या रहेगा। और दूसरी तरफ से आपको याद है कि जो दूसरी मीटिंग हुई थी पिछली दफा, उसके बारे में कहा तो ये क्या ना कि वो अलहदा ग्रुप बना रहे हैं, लेकिन देखें अगर फर्ज किया जहांगीर तरीन और अलीम खान और सरवर ये सारे मिल के जो भी हलवा पका रहे हैं, तो अगर हलवा खाने के लिए कुछ लोग चले जाए वहां पे, ठीक है ना, और वो किसी की साइड ना लें, यानी वो आप ऑन द फेस ऑफ इट तो लगता है कि प्रेशर जो है वो परवेज इलाही के ऊपर है कि वो ये कामयाब करके दिखाए, लेकिन उसके पास तो 10 नंबर है, इसका मतलब कि जो बाकी 100 आप समझे 177 के करीब नंबर होने हैं वो तो पीटीआई ने देने हैं ना, और बाकी जो लोग उनके साथ, तो असल जिम्मेदारी तो पीटीआई के ऊपर है। तो पीटीआई अगर फर्ज किया दिखा दे कि भाईजान चौधरी साहब ने तो ये बताना है कि जनाब ये देखें मेरी तो पार्टी के 10 बंदे ये बैठे, आप बताएं कि आपकी पार्टी के बंदे किधर हैं, ठीक है ना, लेकिन अगर फर्ज किया ये सारे नंबर नहीं होते तो फिर तो जो अलायंस है उसके ऊपर एक नाकाबिले यकीन प्रेशर जो है वो बिल्ड हो चुका है। जी बिल्कुल वो प्रेशर हो चुका है, मगर जो मैं आपको ये थोड़ा सा ये भी बता दूं कि देखिए चौधरी परवेज इलाही साहब मेरे ख्याल से बड़ी ट्रिकी सिचुएशन है पीटीआई के लिए कि पीटीआई उनको छोड़ना भी चाहती है नहीं भी छोड़ना चाहती, और ये कि एस्टेब्लिशमेंट जो है वो भी चौधरी परवेज इलाही के बारे में जो है मुझे लगता है कि बेयकीनी का शिकार है, क्योंकि चौधरी परवेज इलाही आखिरकार उनके एसेट हैं, और जैसे कि हमें आपको पता है कि
ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ عمران خان نے آڑے ہاتھوں لیا بقول ہمارے رپورٹرز کے بہت سارے چودھری پرویز لائی اور ان کے بیٹے کو, لیکن چھوڑا تو نہیں کیونکہ ان کی ضرورت ہے اور مونی سلائی کو بھی ضرورت ہے الیکشن کے لیے, اسی لیے اور اسی طرح اسٹیبلشمنٹ کو بھی ضرورت ہے, اسٹیبلشمنٹ بدلنا چاہتی ہے ان کو. یہ میری اپنی اطلاعات ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ چودھری پرویز لائی جو ہے نا وہ عمران خان کا ایسٹ نہیں ہے, چودھری پرویز لائی کو آپ کو پتا ہے کن کا ایسٹ ہے. نہیں میں انہی کی بات کر رہا ہوں, میں عمران خان صاحب کی بات نہیں کر رہا. دیکھیے پاکستان میں ایک ہی پاور سینٹر ہے, یہ باقی سارے مہمان اداکار ہیں. جی آپ یہ دیکھیں محنتیں کرنے پہ تو آ گئے ہیں, مطلب جو فواد کی جو اسٹیٹمنٹس ہیں ٹھیک ہے نا کہ وہ رجوع چاہتے ہیں, تو مسئلہ ہے کہ خلا کے لیے تو انہوں نے خود ہی اپلائی کیا تھا ٹھیک ہے نا, تو اب وہ رجوع جو ہے وہ ہوگا یا نہیں ہوگا, کیونکہ دوسرے لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ اگر اتنے بڑے لیڈر ہیں تو آپ اپنے نمبر خود شو کریں نا. اور آپ یہ دیکھیں جب سے یہ کریک پڑا ہے پی ٹی آئی کی جو حکومت ہے مطلب بلوچستان میں وہ کریک ہو گئی, جو حکومت کے پی کے اندر ہے اس کے پاس کوئی کنٹرول نہیں ہے اپنے صوبے کے ایشوز کے اوپر ٹھیک ہے نا. جو کشمیر میں ان کی حکومت بیٹھی ہوئی ہے اس کی سٹوریز اور ہی ہیں ٹھیک ہے نا, وہاں بالکل ایک جو ہے گورننس کا پیرالیسس ہے. تو جی پی جو ہے اس کی تو اسٹیٹس ہی ابھی تک کلیئر نہیں ہوا, تو اگر پنجاب ان کے ہاتھ سے اس طرح نکل جاتا ہے تو پھر تو جو عمران خان صاحب کی جو بھی تھی نا مطلب اسکل سیٹ اور پاپولیرٹی اور جو جی نیریٹو بنانے میں بڑے ماہر ہیں, یہ اس غبارے میں سے بڑی تیزی سے ہوا نکلے گی. اس لیے کہ جو دوسرے لوگ ہیں نا اگر وہ فرض کیا کمزور حکومت ہی بنا گیا پنجاب کے اندر, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ پھر تو گین شروع ہوگا, لاس کی جو سچویشن ہے وہ ختم ہو جائے گی, اور وہاں سے پھر یہ جو سارے لوگ ہیں نا مل کے ان کی پوزیشن, کیونکہ جس طرح زرداری صاحب جو ہیں ہی از میکنگ کوئک ان روڈز انٹو بلوچستان, وہ بات چیت کے اندر ہیں, سینس سالڈلی ان کے پاس ہے ٹھیک ہے نا, تو پھر تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو اس طرح لگتا ہے کہ یہ پولیٹیکل اوبلیوین جو ہے اس کا پروسیس شروع ہوگا عمران خان کی پارٹی کے لیے, کیونکہ پارٹی کے اندر بہت سارے لوگ بیٹھے ہیں وہ ٹوٹنے کے لیے بیٹھے ہیں. عمران خان صاحب جو ہیں وہ تو ان کو کوئی شوق نہیں ہے صدرن پنجاب کے اندر جا کے لوگوں کو جو ہے نا وعدے کرنا اور وعدے پورے نہ کرنے کے بعد معافی مانگنا. عمران خان صاحب کی ایگو جو ہے وہ اس سے بہت بڑی ہے, وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ ایک طرح کے رومن کنگ ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ وہ اس وقت کے رومن کنگ ہیں جس طرح بہادر شاہ ظفر تھے, کہ حکومت ختم ہو چکی تھی اور انگریز سرکار جو ہے نا قلعے پہ قبضہ کر چکی. اچھا ٹھیک ہے, آپ نے بہادر شاہ ظفر بنا دیا, دیکھیے آپ بھی کمال کرتے ہیں. اچھا دیکھیے میں جو بات کہہ رہا تھا, میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھیے اسٹیبلشمنٹ کے لیے وہ ان کے پرماننٹ ایسٹ ہیں چودھریز, چاہے وہ شجاعت ہوں یا پرویز ہوں, ان کو اقتدار سے نکالنا جو ہے وہ بھی ان کے لیے مسئلہ ہے, ابھی ان کو رکھنا بھی مسئلہ ہے عمران خان کی وجہ سے. اس لیے میرے خیال سے اس وقت یہ جو ہمیں ایک غیر واضح اور غیر یقینی صورتحال جو بنی ہوئی ہے پنجاب میں کئی ہفتوں سے, وہ یہی وجہ ہے کہ وہ بھی شاید کلیئر فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ آخر کرنا کیا ہے. پھر دوسرا جو ایلیمنٹ ہے وہ کورٹس کا ہے, کوئی بھی چیز ہوتی ہے آج اگر ممبران خلاف ووٹ دیتے ہیں یا نہیں ہوتا تو معاملہ پھر کورٹ میں جانا ہے, اگر طریقے اگر عدم یہ رضا بڑی افسوسناک بات ہے, مطلب اگر پارلیمنٹ جو ہے اگر وہ سپریم ادارہ ہے ٹھیک ہے نا, اور اس کے فیصلے جو ہے وہ چار ججوں نے یا تین ججوں نے یا سات ججوں نے کرنے ہیں, تو پھر اس کا مطلب کہ پارلیمنٹیرین سے بتانا چاہ رہے ہیں کہ نمبر ایک لا میکرز کو اپنے لاز کا پتہ نہیں ہے, اپنے پروسیسز کا پتہ نہیں ہے, اور جب وہ اس طرح کی مشکل میں ہوں تو ان کے پاس یہ طریقہ ہی نہیں ہے, ایک ابلٹی اور کیپیبلٹی نہیں ہے کہ اپنے پرائم جو یعنی مسائل ہیں جو پارلیمنٹس کے مسائل ہیں, دیکھو نا پنجاب کی بھی تو پارلیمنٹ ہی ہے نا اور سینٹر میں پارلیمنٹ ہے, اگر وہ صاف نہیں کر رہے تو اگر وہ اپنے ہائی کورٹوں میں اور سپریم کورٹ میں جانا ہے تو اس نے کہا کہ یار اس کا مطلب ہے کہ آپ نے تو 30-30 سال 40-40 سال جو پارلیمنٹ میں گزارے ہیں وہ ایک طرح کا پرولیج کلب تھا کہ آپ وہاں جا رہے تھے اور واپس آ رہے تھے اور بتانا چاہ رہے تھے کہ آپ کے پاس بڑا ہے یہ مطلب, اور وہ جو آپ نے کہا نا کہ ان کا ایسٹ ہے, دیکھیں وہ ایسٹ پہ یقین کریں, وہ اس ایسٹ کی طرح کیا ہے, وہ جو زکات والا ہوتا ہے نا جس پہ آپ نے ایک فارم دیا ہوتا ہے کہ زکات نہ کاٹیں چونکہ میں شیعہ تو نہیں ہوں اور فلاں نہیں ہوں, لیکن اس کے اوپر وہ بھی نہیں لگ رہا ہوتا یعنی انٹرسٹ. تو اب وہ دیکھیں چودھریز کے پاس جو ہے وہ کس طرح فیملی کے ممبرز رہ گئے ہیں اور ایک آدھا بندہ ان کے پاس بیٹھا ہے طارق بشیر چیمہ وغیرہ ٹھیک ہے نا, باقی تو جو ہے اس اتنے نمبروں کے ساتھ, آپ یہ دیکھیں نا 10 نمبروں کے ساتھ وہاں اور 3-4 کے ساتھ یہاں بیٹھ کے یہ پوزیشن انجوائے کرنا ٹھیک ہے, دیٹ آلسو شوز کہ پاکستان کی جو پالیٹکس ہے وہ اتنی زیادہ
اس پر ٹوٹ پھوٹ گئی ہے کہ اگلے الیکشن کے اندر بھی اگر اسی طرح کی حکومت بنے گی تو پھر مسائل جو ہے نا لوگوں کے وہ حل نہیں ہوں گے. اور میں بتا رہا ہوں یہ سارے لوگ جو ہیں یہ رضا یہ بڑے عجیب و غریب جو ہے جگہ پہ پہنچے ہوئے ہیں, اور اس کے اندر وہ جو ادارے کی ایبلٹی تھی نا وہ بھی بچانا چاہ رہے ہیں, کیونکہ عمران خان صاحب نے ان کو جو نام دیے ہیں اس کے بعد ان کے ہاں بھی پریشانی جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے.